میرا نام عرفان احمد چک ہے، میں اڑی سے بلانگ کرتا ہوں۔ کہ جناب، سب سے پہلے میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ یہ سب بھاجپا کے لوگ نہیں ہیں، سب پارٹیوں سے آئے ہیں۔ کیونکہ ذاتی نریندر مودی جی کی جو پولیٹیشن ہے یا جو اس کا سوچ وچار دار ہے، جیسے ہم 70 سال ہو گئے، 370 کی بات کی جائے، لیکن جب بھارتی جنتا پارٹی آئی تو انہوں نے ایک جھٹکے میں توڑا۔ لیکن اس کے بعد یہاں جموں کشمیر کے لوگوں کو جو امید تھی، وہ جو ڈیلی ویجرز جو نیشنل کانفرنس کے دور میں، کانگریس کے دور میں، پی ڈی پی کے دور میں سڑک پہ تھا، وہ آج بھی سڑک پہ ہے۔ اور ہم چاہتے ہیں کہ منی ویز ایکٹ جو دلی میں 18,000 ڈیلی ویجرز کو مل رہا ہے، وہ جموں کشمیر میں ملے۔ اور دوسری بات، جو سب سے بڑی بات ہے، جو لوگ جموں کشمیر کے خودکشی پہ آئے ہیں وہ پاور کو لے کر ہے، اور پاور کی بل ابھی ختم نہیں ہوئی تو یہاں پہ پانی کی بلیں ان کو آنے لگی۔ تو جموں کشمیر کے لوگ اس لیے آئے ہیں، آج غریب طبقہ زیادہ آپ کو اس جلسے میں دیکھنے کو ملے گا۔ ان کو یہی امید ہے کہ نریندر مودی جی جو ہے پاور کا اناؤنس کریں گے، اور جو سڑک پہ ڈیلی ویجرز ہے کئی سالوں سے، اس کا جو حق، اس کو انصاف ملے گا۔ ہاں،
مودي.